عوام کو بر وقت طبی امداد کی فراہمی، ریسکیو 1122 کے 14 سال مکمل۔ ریسکیو آفس پی سی ایس آئی آر میں سجی شاندار تقریب۔ 2004 میں چودھری پرویز الہی کی سربراہی میں بنائی گئی ریسکیو 1122 کی 14 سالہ خدمات۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی اور ریسکیو اعلی افسران و اہلکاروں کی بڑی تعداد میں شرکت۔ اس موقع پر اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی نے ریسکیورز کو ان کی ترقی اور دیگر مسائل کے حل کی یقین دہانی کروائی۔ جتنی بھی چیزیں ہیں میں نے ان کو کہا ہے کہ اب ایک دفعہ بیٹھ کے ہم سارے اس کو ٹریک پہ لائیں، اور یہ جلدی سے ہم اس کی قانون سازی کر کے تو آگے کی طرف چلیں۔ جو ایک ان کا نیا انیشیٹو ہے اس کو بھی انشاءاللہ سپورٹ ہوگی۔ ڈی جی ریسکیو رضوان نصیر کا کہنا تھا کہ پنجاب کے تمام اضلاع اور 38 تحصیلوں میں لوگوں کو ریسکیو 1122 نے 14 سال میں 63 لاکھ سے زائد افراد کو طبی امداد فراہم کی۔ جو ایمبولینس سروس سے ایک اس وقت خواب لگتا تھا، ناممکن چیز لگتی تھی، ہر کوئی یہ کہتا تھا یہ امریکہ نہیں ہے، پاکستان ہے، یہاں پہ نہیں بن سکتی، سر آج اس سروس نے 6.3 ملین لوگوں کو ریسکیو کیا ہے اور اپنا اوسط ریسپانس ٹائم 7 منٹ برقرار رکھا ہے۔ تقریب کے اختتام پر ریسکیو 1122 کی 14ویں سالگرہ کا کیک کاٹا گیا اور بانی ریسکیورز کو اعزازی شیلڈ سے نوازا گیا۔ کیمرامین اظہر کے ساتھ سرفراز خان، لاہور نیوز۔